ڈینگیو کو بھگانا ہے، بھگانا ہے، اللہ سے دعا کریں گے اس محفل میں انشاءاللہ کرم ہوگا اور یہ بھاگے گا انشاءاللہ. اس لیے کہ سنو، غوث اعظم جنانی بڑے پیر دستگیر کے ایک مرید و خلیفہ ہیں، حضرت علی بن ہیتی. وہ کہتے ہیں کہ بس علی بن ہیتی کا نام لو مچھر بھاگے گا. تو صبح 11 بجے ٹائم فجر کے بعد 11 پڑھ لیں، یا علی بن ہیتی، یا علی بن ہیتی، یا علی بن ہیتی. اور شام کو عصر کے بعد 11 پڑھ لیں، یا علی بن ہیتی، مچھر بھاگے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، اور حفاظت بھی کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ ناد علی جو ہے نا، یہ سمجھ لو کہ بہت بڑا وظیفہ ہے. ناد علی اس کو یاد کر لو، اور 11 صبح پڑھ لو، 11 شام پڑھ لو، انشاءاللہ میرے رب نے چاہا تو یہ مچھر یہاں سے بھاگے گا انشاءاللہ. جو پڑھے گا اس سے بھاگے گا انشاءاللہ. اللہ نے بڑی برکت رکھی ہے. آؤ اب کھڑے ہو ہی گئے تو مل کے مصطفیٰ جانِ رحمت پیدا تو سلام شمع فضل ہدایت پہلا تو سلام سہانی گھڑی چمکا تیبہ کا چاند اس دل افروز ساعت پہلا تو سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پہلا شمع فضل ہدایت تیرا تو سلام غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم فقیروں کی سرور پیدا تو سلام حامد و مصطفیٰ پنج گنجے ولایت پہلا تو سلام داتا حجر لاسانی آقا ملعون کی نورانی تربت پہلا تو سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پہلا ہدایت تیرا تو سلام جو ولی تیرے مدفون ہیں اطراف میں ان کی نورانی تربت پہلا تو سلام کاش میں شرم جب ان
کی آمد اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام، تو مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہر ادا مصطفیٰ جان رحمت تیرا سلیم. دعاؤں سے پہلے یہ کہ اذان کا وقت بھی ابھی شروع تو نہیں ہوا، 4:35 پہ اچھا یہ اعلان ہو رہا ہے کہ اب نماز ہونے اذان ہونے والی ہے، ابھی 5 منٹ باقی ہے، تو درود شریف کے بعد انشاءاللہ وقفہ ہوگا تو اذان ہوگی. تو اس عرصے میں کہ دعا سے پہلے یہ ہم نے جو طے کیا ہے، ارادے کیے ہیں، اس پر مضبوط سے قائم رہیں گے انشاءاللہ، اور صرف سنی نہیں بنیں گے، ٹناٹن سنی بنیں گے، نمازی سنی، عاشق سنی، نمازی سنی، اور سنتوں پر عمل کرنے والا سنی. کہو انشاءاللہ آج کے بعد کوئی نماز جان بوجھ کے قضا نہیں کریں گے انشاءاللہ. ہاتھ کھاؤ ایسے نہیں، سب مل کے کہو انشاءاللہ. حضور کی سنتوں پر عمل کریں گے انشاءاللہ، تاکہ کسی کو بولنے کا موقع نہ ملے. ٹھیک ہے، نماز قائم کرو، حضور سے محبت کرو، حضور کی سنتوں پر عمل کرو. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سیدنا نبی مصطفی رب کریم. جو کچھ ہم نے پڑھا اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، اس کی برکتوں سے ہم تمام کو مال مال فرما. اور جن جن لوگوں نے، میرے بھائی بابو نے اور ان کے والد صاحب نے، چودھری اعظم صاحب نے، چودھری عاصم بابو نے، جن جن لوگوں نے رب کریم ان کا نکاح کیا، ان کا نکاح کرنا قبول فرما، دنیا اور آخرت میں اس کا بہتر سے بہتر اجر عطا فرما. یا اللہ آج کی اس نفل کو ہم تمام کے لیے ذریعہ نجات بنا، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری پریشانیاں دور فرما دے، مصیبتیں دور فرما دے، تندرستیاں دور فرما دے، ناچاکیاں دور فرما دے، بے اولادیاں دور فرما دے. یا رب کریم جو مقروض ہیں ان کے قرض کو دور فرما دے. رب کریم میرے مولا تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، بالخصوص ہمارے بابو بھائی کی والدہ کو شفا عطا فرما، اور جو جو بیمار ہیں تمام کو شفا عطا فرما. ہم تمام کو ہر موذی امراض سے بچا. جو ڈینگی وائرس میں مبتلا ہو گئے، رب کریم اپنے معروف کا صدقہ، اس محفل کا صدقہ، اس روحانی گھڑیوں کا صدقہ ان تمام کو شفا دے، اور اس موذی وائرس کو، اس مچھر کو ہم سے دور کر دے. رب کریم تیرے پیارے محبوب کا صدقہ. رب کریم اتنی بڑی محفل ہے، اتنے تیرے محبوب کو چاہنے والے ہاتھ اٹھا کر اس وقت، اس صبح صبح رب کریم اس روحانی اور پرس پر کیف گھڑیوں میں تیری بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں. رب کریم، رب کریم اس موذی مچھر کو ہمارے پاکستان سے دور کر دے، اس مچھر کو دور کر دے. ہم تمام کو ہر قسم کی موذی امراض سے بچا، زمینی سمندری آسمانی بلاؤں سے بچا. رب کریم خیر کو ہمارا مقدر کر دے، پاکستان بھی خیر ہو، پاکستانیوں کی خیر ہو، پاکستان کی حفاظت ہو، پاکستان کی حفاظت کرنے والوں کی حفاظت ہو. یہود و ہنود و کے نصارہ جتنے بھی ہیں، تمام کے شر سے ہمارے وطن کو محفوظ فرما. اے رب کریم ہم تمام پر خاص کرم فرما، جو مانگا وہ بھی دے، جو نہ مانگ سکے دے، علم میں ہمارے لیے بہتر عطا فرما. میں کیوں کہ مجھ کو یہ عطا ہو، یہ عطا ہو، وہ دے کہ ہمیشہ میرے گھر بھر کا بھلا ہو. جتنی میرے بھائی میری بہنیں رب کریم اس مجلس میں شریک ہوئیں، جو شریک نہ ہو سکیں، جو نیت کر رہی تھی، جو نیت کر رہے تھے، نہ آ سکے، رب کریم تمام کی تمام جائز مرادیں پوری کر. ہم نہیں جانتے مولا کون سا کلمہ ایسا کہا جائے آج کی اس محفل میں جو تیری بارگاہ میں ہماری دعاؤں کو مستجاب کر دے. ہم نہیں جانتے، لیکن مولا تو جانتا ہے. اسی کلمے کا واسطہ ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما. ہمارے علماء کرام کو سلامت رکھ، مشائخ کو سلامت رکھ، عوام اہل سنت کو سلامت رکھ. آمین یا رب العالمین. بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم ببرکاتہ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا ونبینا مولانا محمد وعلی آل سیدنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم. یا اللہ، اے رب کریم تیرے محبوب کے ہر عاشق کو سلامت فرما، اور ممتاز قاضی کو سلامت فرما. اے رب کریم پروردگار غیب سے مدد فرما، اپنے محبوب کا صدقہ کرم کر، ہمیں پکا سچا مسلمان بنا اور بے خوف مسلمان بنا. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ وزینت فرشہ وقاصم رزقہ ومظہر لطفہ سیدنا وحبیبنا وطبیبنا ومولانا وملجانا ومأوانا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. جب دمِ واپسی ہو یا اللہ، لب پہ ہو لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ
صلى الله تعالى عليه وسلم. والسلام عليكم.